बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि पंजाब का ज़िमनी इंतखाब इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का मरकज़ बन चुका है और तमाम तर लोगों की नज़रें इस वक्त पंजाब के ज़िमनी इंतखाब पर लग चुकी हैं। उसकी वजूहात ये हैं कि पंजाब का ये ज़िमनी इंतखाब ये इस बात का सबूत देगा कि आने वाले इंतखाबात किस नौइयत के होंगे। पंजाब का ये ज़िमनी इंतखाब ये फैसला करेगा कि पंजाब में किसकी उजारादारी कायम रहेगी। पंजाब का ये ज़िमनी इंतखाब इस बात का सबूत देगा कि मुस्लिम लीग नून का अब सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। तो इस हवाले से मुस्लिम लीग नून और शरीफ ख़ानदान शदीद तरीन परेशानी से दो चार हैं। जहाँ मुस्लिम लीग नून परेशान है वहाँ इस इम्पोर्टेड हुकूमत को लेकर आने वाले परेशान हैं कि किस तरीके से इमरान खान का मुकाबला किया जाए, क्योंकि अवाम का तो शऊर बेदार हो चुका है। अवाम इस इम्पोर्टेड हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो निकल चुके हैं, लेकिन अब किस तरीके से चीज़ों को मैनेज किया जाए। तो मुस्लिम लीग नून के लिए और उनके लाने वालों के लिए, अब सब लोगों के लिए ये ज़रूरी हो चुका है कि अगर मुस्लिम लीग नून को पंजाब में बरकरार रखना है, अगर हमज़ा शहबाज को बतौर वज़ीर आला पंजाब बरकरार रखना है और पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को बरकरार रखना है, तो ये ज़रूरी हो चुका है कि मुस्लिम लीग नून को पंजाब से इलेक्शन जितवाया जाए, और चाहे इसके लिए जो भी कीमत अदा करनी पड़े। उसकी वजह यह है कि अवाम जो हैं वो अब फैसला सुना चुके हैं कि वो इस इम्पोर्टेड हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो बहरहाल अब एक जंग जारी है, ताकत की जो जंग है, जो इक़्तिदार की जंग है वो जारी है। इमरान खान साहब ने भी ये अनाउंसमेंट कर दी है कि वो लाहौर में डेरे लगाने लगे हैं। 9 जलसे किए जा रही हैं इमरान खान साहब की जानिब से लाहौर में, और इमरान खान साहब इसको लीड करेंगे। तो आज शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है लाहौर में, धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और बड़े बड़े इंकशाफात किए गए हैं कि किस तरीके से रात के अंधेरे में ब्रीक वारदात डालने की कोशिश की जा रही है, किस तरीके से ये मैच फिक्स्ड करने की कोशिश की जा रही है। इलेक्शन कमीशन का जो किरदार है, इलेक्शन कमीशन किस तरीके से नून लीग के साथ वफादारी निभा रहा है और इंतज़ामिया की जानिब से क्या खेल खेला जा रहा है, किस तरीके से हमज़ा शहबाज इंतज़ामिया को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। और पंजाब के ज़िमनी इंतखाब में अभी 1 माह बाकी है, लेकिन अभी से उस पर सवालात उठाए जा रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन जो है वो कहाँ पर है, कहाँ पर है इदारे, कहाँ पर पाकिस्तान में शफाफ और फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने वाले जो इदारे हैं वो कहाँ पर हैं कि एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात जो है वो सवालात उठा रही है, लेकिन इस पर जो है कोई कान धरने को तैयार नहीं है। जिन खदशात का इजहार आज शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से किया गया, जो चीज़ें आज कौम के सामने रखी गई हैं, जो इंकशाफात किए गए हैं, मैं आपके सामने मन ऑन रख देता हूं कि क्या शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो है वो इंकशाफात किए हैं और किस तरीके से उन्होंने आज इलेक्शन कमीशन की जई तई फेर दी है और उन्होंने सब लोगों को एक्सपोज किया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से लाहौर में जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, हमाद अदर साहब साथ मौजूद थे, यासमी राशिद साहबा साहब मौजूद थी, शाह महमूद कुरैशी साहब उसको लीड कर रहे थे, और उन्होंने कहा कि ये जो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ, मुझे इमरान खान साहब की जानिब से हिदायत की गई हैं कि आप इस कैंपेन को लीड करें। आप लाहौर पहुँचे, मैं उनकी हिदायत पर लाहौर पहुँचा हूँ, और उन्होंने कहा कि अगर जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ये मुल्तान में हो रही हैं तो ये फिर पूरे पाकिस्तान में हो रही होंगी। तो इस हवाले से उन्होंने कहा, ये दावा किया जा रहा है शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से, ये खदशा जो ज़ाहिर किया जा रहा है, जो इंकशाफ किया जा रहा है वो शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से किया जा रहा है कि मार्केट में ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाब में 18 सीटें नून लीग को दिलवाई जाएंगी, जबकि 2 सीटें तहरीक इंसाफ को। ये बहुत बड़ा इंकशाफ किया जा रहा है शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से, साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से, और एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के वाइस चेयरमैन की जानिब से ये इंकशाफ किया जा रहा है कि पंजाब में अब ये मनसूबाबंदी की जा रही है, पंजाब में ये खेल खेला जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून को जितवाया जाए, और ये प्लानिंग की जा रही है कि 18 सीटें जो हैं ये दी जाएँ मुस्लिम लीग नून को। तो उन्होंने कहा कि अगर ऐसा होता है, अगर ये मैच फिक्स्ड होता है, अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते, तो फिर पाकिस्तान में जो आपको इस वक्त क्राइसिस नज़र आ रहा है, ये क्राइसिस एक ऐसा क्राइसिस होगा जो ना ख़त्म होने वाला होगा। पाकिस्तान के लिए ये चीज़ें अच्छी नहीं होंगी कि आप जो इंतखाबात हैं उसको मुतनाज़ा कर दें, फिर कोई शख्स जो है इन रिज़ल्ट्स को नहीं मानेगा, इनको तस्लीम नहीं करेगा। तो उन्होंने कहा
کہ آپ جو ہے انہوں نے توجہ دلوائی ہے تمام اداروں کی کہ اس پر کام کیا جائے۔ دوسرے نمبر پر وہ کہتی ہیں کہ 14 ڈپٹی کمشنرز اور ڈی پی اوز کو یہ وارننگ دے کر مختلف اضلاع میں یہ ہدایات دے کر یہ بھیجا گیا ہے کہ اگر حمزہ شہباز کو نہ جتوا سکے تو پھر آپ اپنی نوکری سے سمجھے فارغ۔ آپ کو یہ ہدایات جاری کر دی ہیں کہ جو بھی لوازمات آپ کو طے کرنے پڑے آپ نے حمزہ شہباز کو جتوانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک اور بات انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے، کیونکہ پی پی 217 جو ہے زین قریشی وہاں سے انتخاب لڑ رہے ہیں جو شاہ محمود قریشی صاحب کے صاحبزادے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں اور زین قریشی جو کہ پی پی 217 کا جو امیدوار ہے، ہم جہاں بھی الیکشن کی کمپین کے لیے جاتے ہیں، ہم جہاں بھی ووٹ مانگنے جاتے ہیں، ہمارے ساتھ اسپیشل برانچ کے کچھ لوگ جو ہیں وہ اٹیچ کر دیے جاتی ہیں سادہ لباس میں۔ ہم جو بھی وہاں پر بات کرتی ہیں، جو بھی گفتگو کرتے ہیں وہ ریکارڈ کی جاتی ہے اور شام کو کلپ بنا کر انتظامیہ کو دکھائی جاتی ہے۔ یہ بہت بڑا انکشاف ہے شاہ محمود قریشی صاحب کی جانب سے، اور جو برملا وہ ٹی وی پر آ کر رہے ہیں، تو اس پر اداروں کو ایکشن لینا چاہیے۔ اگر شاہ محمود قریشی صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، اگر وہ غلط بیانی کر رہے ہیں تو ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اگر وہ درست بات کر رہے ہیں تو اس پر جو ہے وہ ایکشن ہونا چاہیے۔ تو پھر وہ آگے مزید کہتی ہیں کہ جب وہ انتظامیہ کو دکھائی جاتی ہے ویڈیو، تو رات کے اندھیرے میں لوگ انہی حلقوں میں دوبارہ پہنچ جاتے ہیں اور وہاں جا کر لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہاں بھئی کیا مسئلہ ہے، ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں، بتائیے آپ کو کیا چاہیے، تحریک انصاف کو آپ کیوں سپورٹ کر رہے ہیں، آپ ہمیں بتائیں آپ کو کیا چیزیں ضرورت ہیں۔ تو یہ بہت بڑا انکشاف کر رہے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب، جو ایک اس وقت گیم چل رہی ہے۔ اگر اسی طریقے سے معاملات چلتے رہے تو پاکستان میں ایک بہت بڑا جو کرائسس پیدا ہو سکتا ہے۔ ساتھ ہی ایک اور بات انہوں نے کہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ حمزہ شہباز بتائیں، قوم کو سچ بتا دیں، ادروائز میں قوم کے سامنے سچ لے کر آؤں گا۔ میں قوم کو ایک ہی چیز بتا دوں گا کہ پی ٹی آئی کا ایک چیئرمین ہے رانا فاروق، اس کو مسلم لیگ نون کے ایک عام رہنما ہیں خانوال سے، رانا سلیم کے ذریعے ان کو لاہور 7 کلب لایا جاتا ہے۔ اس کو حمزہ شہباز سے ملاقات کروائی جاتی ہے، حمزہ شہباز اس سے وعدہ کرتے ہیں اور پھر وفاداری تبدیل کروائی جاتی ہے۔ تو یہ بتائیں کہ کس چیز کا وعدہ کیا گیا، آپ نے کس طریقے سے رات کے اندھیرے میں جو ہے وفاداریاں آپ تبدیل کروا رہے ہیں، یہ مینیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی بات کیا کرتے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب، وہ کہتے ہیں کہ پی پی 217 میں نون لیگ کا ایک امیدوار ہے جو ایک ویڈیو میں برملا سر عام جو وہاں کے لوگ ہیں ان کو یہ کہہ رہا ہے کہ جولائی سے پہلے 17 جولائی سے پہلے آپ کے جو کام ہیں یہ کام ہو جائیں گے، ترقیاتی کام ہو جائیں گے۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں کہ وہ جو ویڈیو کلپ ہے میں نے الیکشن کمیشن کے جو ممبر پنجاب ہیں جناب بروانہ صاحب ان کو بھجوا دیا، لیکن اس پر تاحال خاموشی ہے، کوئی اس پر ایکشن نہیں لیا جا رہا، کوئی اس پر بات نہیں کی جا رہی۔ تو کون سی ایسی پیچھے طاقت ہے، کون سے ایسے کردار ہیں، یہ ساری چیزیں وہ کر رہے ہیں۔ آخر پر وہ کہتے ہیں کہ آپ کا کام تو شفاف انتخابات کروانا ہے، آپ تو کہتے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہیں، تو پھر میرے کلپ پر کتنا کام ہوا، آپ نے کسی سے جواب طلب کیا، کوئی ایکشن لیا؟ پنجاب کے لوگ سوال پوچھ رہے ہیں، جواب چاہیے، اور خاص طور پر جو جمہوریت کے بڑے علم بردار بنتے ہیں، جو چیمپئن بنتے ہیں، وہ کیوں خاموش ہیں؟ تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں یہ سوالات اٹھا رہے ہیں۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب نے آخر پر کہا کہ یہ فکسڈ الیکشن جو ہو رہا ہے یہ نہیں ہوگا، اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب بھی فکسڈ الیکشن ہوتے ہیں تو اس کا ریاکشن آتا ہے۔ 1977 کا الیکشن اس بات کا گواہ ہے، اس بات کا ثبوت ہے، اور ہمیں تاریخ سے سیکھنا چاہیے۔ اور جب 1977 کا الیکشن ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر ضیاء الحق صاحب کا مرحلہ آ جاتا ہے۔ ضیاء الحق نے پھر جس طریقے سے جمہوریت کو نقصان پہنچایا، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم کیوں نہیں یہ سیکھ رہے ہیں۔ تو آج شاہ محمود قریشی صاحب کی جانب سے جن خدشات کا اظہار کیا گیا ہے، جو چیزیں عوام کے سامنے رکھی گئی ہیں، پنجاب کا جو ضمنی انتخاب ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ثابت کرے گا کہ جو آنے والے انتخابات ہوں گے وہ کس نوعیت کے ہوں گے، کیا صورتحال ہوگی۔ اور اس میں جو کوشش کی جا رہی ہے کہ مسلم لیگ نون اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے، ان کو پتہ ہے کہ اگر پنجاب جو ہم سے چھن جاتا ہے، پنجاب ہم سے چلا جاتا ہے، پنجاب ہمارے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے کیا صورتحال بچے گی، کیا ماحول ہوگا۔ پہلے بھی اس سے زیادہ مہنگائی ہو چکی ہے، پہلے بھی
جس طریقے سے پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو کراچی کا ضمنی انتخاب ہوا ہے، جو وہاں پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، تمام تر چیزیں عوام کے سامنے ہیں۔ بہرحال عمران خان صاحب لاہور میں ڈیرے لگانے جا رہے ہیں، لاہور میں ورکر کنونشنز ہوں گے اور عمران خان صاحب بھرپور طریقے سے یہ جو کمپین ہے اس کو لانچ کریں گے۔ لیکن اب پنجاب کے الیکشن پر بہت سارے سوالات ابھی سے اٹھائے جا رہی ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ان نتائج کو کون قبول کرے گا اگر بر وقت اقدامات نہیں اٹھائے جاتے۔ تو یہ کچھ تفصیلات تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔